لغت وہی ہے فقط معانی بدل رہا ہوں، تمہارے دریاؤں کا میں پانی بدل رہا ہوں۔ وہ آئے گا تو ستارہ اپنی جگہ نہ ہوگا، اسے بتائی تھی جو نشانی بدل رہا ہوں۔ پیشے کے لحاظ سے سول سروس، ریٹائر ہوا ایز ایڈیشنل آڈیٹر جنرل گریڈ 22 میں۔ یہ روٹی کمانے کا ذریعہ تھا، مشاغل میں شاعری، کالم نگاری، اور ٹی وی پر، ریڈیو پر سیاست کے بارے میں، معاشرت اور سماج کے بارے میں گفتگو، اپنے پوتوں پوتیوں نواسوں نواسیوں سے کھیلنا اور انہیں ان کے ماں باپ کے ظلم و تشدد سے بچانا۔ ایک گاؤں ہے چھوٹا سا جھنڈیال، فتح جنگ کے پاس، اسلام آباد سے کوئی گھنٹہ سوا گھنٹہ کی ڈرائیو پر۔ وہاں میں پیدا ہوا 14 فروری کو، اور میں یہ دعویٰ کر سکتا ہوں کہ میری تاریخ پیدائش پوری دنیا میں منائی جاتی ہے، اور اس کو اتفاق سے ویلنٹائن ڈے کہتے ہیں۔ دادا مدرس تھے، اسکالر، فارسی پڑھاتے تھے، سینکڑوں ہزاروں ان کے شاگرد تھے، شاعر تھے فارسی کے، اردو کے، پنجابی کے۔ والد صاحب حافظ محمد ظہور اللہ، وہ بھی فارسی اور اردو کے شاعر۔ گاؤں میں پلا پڑا، اور یوں اب تک اندر سے میں ایک دیہاتی ہوں۔ سالہا سال کی جو بودوباش ہے شہر کی، وہ اس دیہاتی کا کچھ بگاڑ نہیں سکی۔ سول سروس کا کیریئر لمبا تھا اور سب رازماوے تھا، مشکل راستہ تھا۔ یوں سمجھیے کہ جھاڑیوں اور کانٹوں سے دامن بچا بچا کر چلنا تھا۔ بہت سے عہدوں پر رہا، جی ایچ کیو میں چیف کنٹرولر رہا ملٹری اکاؤنٹس کا، پھر پاکستان ایئر فورس کا اکاؤنٹنٹ جنرل رہا، پھر پورے ڈیفینس سائٹ کا ملٹری اکاؤنٹنٹ جنرل رہا، کئی اداروں میں ممبر فائنینس رہا، ایڈیشنل سیکرٹری رہا منسٹری آف فائنینس میں، ڈیفینس سائٹ کو ڈیل کرتا تھا، بجٹ ڈیفینس کا تھا میرے پاس، اور آخر میں ایز ایڈیشنل آڈیٹر جنرل گریڈ 22 میں ریٹائر ہوا۔ شاعری کا شوق پیدائشی بھی ہے اور آبائی بھی۔ 4 شعری مجموعے اب تک آ چکے ہیں، دیوار آب، غدر، پریزاد اور پانی میں بچھاتا۔ پہلا جو مجموعہ تھا دیوار آب، اس پہ آدم جی پرائز ملا، پھر مجموعی طور پر پرائڈ آف پرفارمنس ملا، تمغہ اس نے کارکردگی۔ انیس سو 92 میں جب میں اپنے سول سروس کے کیریئر کے تقریباً مڈ میں تھا، ایک دوست ہیں ہمارے شعیب بن عزیز، ان کے اصرار پر کالم نگاری شروع کی۔ اس کے بعد اب 28 سال ہو گئے ہیں یہ سلسلہ جاری ہے، جتنے بھی قومی اخبار ہیں، انگریزی میں بھی لکھتا رہا، اردو میں زیادہ لکھا، اب بھی لکھ رہا ہوں۔ ٹی وی چینلز پر گفتگو کا سلسلہ شروع ہو گیا، کچھ چینل سے مستقل وابستگی رہی، کچھ پر ڈفرینٹ طریقے سے آتا رہا، سیاسی امور پر، معاشرتی امور پر، سماجی ایشوز پر، معاشی حالات پر، حالات حاضرہ پر۔ بنیادی طور پر میں ایک فیملی مین رہا، بیگم کے ساتھ وقت گزارنا، ان کے ساتھ گھومنا شام کو، اور بچوں کے ساتھ میں اپنے کھیلا بھی بہت۔ جب وہ گوئنگ اسٹریٹ پر تھے تو بلکہ بیگم صاحبہ شکوہ کرتی تھی کہ رات کو لے کر نہیں بیٹھے رہتے ہو، تو رات کو ہم مینگو پارٹیاں کرتے تھے، کھیلتے کودتے تھے، بچوں کو میں مستقل لائبریری میں بھی لے کر جاتا رہا، اور شاعری میں اور کالم میں اس حوالے سے جو میں نے لکھا ہے وہ بھی دوست کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ یہ چیزیں یہاں تحریر میں ہیں۔ ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ میں کس سکون سے بیٹھا تھا اپنے بچوں میں، ملا تھا شام کو جب حکم شہریار۔ مختلف ملکوں میں میں جاتا رہا تو وہاں بڑی مدد ملی، مثلاً تاشقند جاتا رہا تو ازبک سیکھ لی، فارسی میں شبت کر لیتا ہوں، سمرقند اور بخارا میں کوئی دقت نہیں ہوئی گفتگو کرنے میں،
مراکش یا مڈل ایسٹ جاتا ہوں تو عربی میں اپنا معافی ضمیر ادا کر لیتا ہوں. یہ میری خاندانی زینے ہیں، میرے دادا جان کی ہیں، ان پر میرے والد صاحب نے سواری کی، امی جان نے کی، بڑی بہن نے کی، میں نے خود گھوڑ سواری، ہارس رائڈنگ اپنے بچپن اور بچپن میں انہیں پر سیکھی کہ دنیا کے مختلف حصوں سے، مختلف سائزز کے، مختلف چیزوں سے بنے ہوئے ہیں، مٹیریل سے بنے ہوئے ہیں شوہار نے. میں ڈھاکہ یونیورسٹی میں پڑھتا رہا تو وہاں لنگی باندھنے کا رواج تھا، تو وہ آگے کے لیے پڑھ گئی، تو اب وہ دوست بھیجتے ہیں، کچھ منگاتے ہیں ڈھاکہ سے، والدمپور سے. اس طرح مجھے اسٹوریج کا شوق ہے کہ پلاسٹک کے بنے ہوئے جو ہیں وہ میرے میز پر ارد گرد مختلف سائزز کے ڈبے پڑے ہیں. چکوال سے میں نے رنگین پایوں والی چارپائیاں منگائی ہیں، وہ اوپر پڑی ہیں، جو ہمارے دوستوں کی، شعرا کی بہت پسندیدہ نشست کا ہے. یہ ساری چیزیں اب میں یوٹیوب پر لا رہا ہوں، تو اب آپ تاخیر کے بغیر بٹن دبائیے اور یہ بیل، یہ نہیں ویسے تو یہ بیل بھی دبائیں گے گھر کی تو میں آپ کو چائے پلاؤں گا، لیکن یوٹیوب کی آپ میرے چینل کی بیل دبائیے تاکہ آپ کو کسی تاخیر کے بغیر اطلاع ملے.